अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर हमारा ये फर्स्ट व्लॉग है। इस व्लॉग के अंदर हम लोग डिफरेंट इंफॉर्मेशन आप लोगों को पहुंचाएंगे। सीरतुल नबी किताब में पढ़ रहा हूँ, इसके अंदर जो लिखी हुई मालूमात आप लोगों को बतौर वीडियो जो है इंशाल्लाह आप दोस्तों को बताने की कोशिश करूँगा और आप वसल्लम की ज़िंदगी जो है वो आप दोस्तों को इंशाल्लाह शेयर करूँगा। इसलिए हमारे YouTube चैनल के ऊपर आप न्यू हैं तो लाजमी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। जो न्यू वीडियो है बतौर नोटिफिकेशन आप दोस्तों तक जो है हासिल हो सके। और बैठ जाओ, कोई नहीं। सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपकी वालदा माजिदा ने दूध पिलाया। 2-3 रोज़ बाद बांदी सोबिया ने दूध पिलाया। इस ज़माने को दस्तूर था कि शहर के कोसा और शरफा अपने बच्चों को देहात में भेजे देते थे ताकि बच्चों की ज़बान में सहावत पैदा हो और अरब की खालिस खसूसियात महफूज रहें। चनाचा वलादत के चंद रोज़ बाद कबीला हवाज़न के अबू लहब के सआदत मंद बेटी हारत की वजह हज़रत सैयदा हलीमा सईद रज़ियल्लाहु अन्हा के यहाँ ताइफ में आज़ाद की मदद पूरी हुई। वालदा मोहतरमा और दादा की वफ़ात। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 6 साल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा माजिदा यमन के हमरा आपको ननहायाल से मुतारफ़ कराने या मरहूम शौहर हज़रत अब्दुल्ला की कब्र दिखाने के लिए मदीना ले गई। 1 महीना तक मदीना में मुकीम रही और वापसी पर मुकाम अबुआ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा माजिदा इंतकाल फरमा गई और यही मदफून हुआएँ अमन यमन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर मक्का आईं। वालदा माजिदा के इंतकाल के बाद दादा अब्दुल मुत्तलिब ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने दामन तरबीत में ले लिया और वो हमेशा आपको अपने साथ रखते थे। अपने किसने ले लिया? इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहायत इज्जत वकार और नाज किधर गया को नहायत इज्जत वकार और नाज नेमत में रखा, लेकिन ये सहारा भी ज़्यादा देर तक ना रहा तो अब्दुल मुत्तलिब 82 साल की उम्र में वफ़ात पा गए। इस वक्त हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक सिर्फ 18 साल थी। अब्दुल मुत्तलिब का जनाजा उठा तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी साथ थे और फ़र्द मोहब्बत में रोए थे। कुदरत दिखा रही है कि इनकी तरबियत व कफ़ालत का गायबाना जुल्म है। अब्दुल मुत्तलिब ने वफ़ात के वक़्त हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कफ़ालत की ज़िम्मेदारी अपने बेटे अब्दुल तालिब के सुपुर्द कर दी। अबू तालिब ने आपको खूब ख्याल रखा, वो आपसे बहुत मोहब्बत करते थे। हत्या कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुकाबले में अपने बच्चों को की परवाह नहीं करते थे। पहला सफ़र शाम। अबू तालिब तिजारत का कारोबार करते थे और कुरैश के दस्तूर के मुताबिक साल में 1 मरतबा तिजारत के लिए शाम जाया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 12 साल 2 महीने थी तो अबू तालिब ने हसब दस्तूर शाम का इरादा किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाहत पर आपको भी साथ ले लिया। ये वो दौर था कि जिसमें जहालत, बदपरस्ती और गुमराही आम थी। अमूमन तौर पर मज़ाहिब हक़्क़ा की हकीकत मिट चुकी थी। सिर्फ चंद खुदाशानास दिल थे जो अपना अमल व ईमान बचाने की खातिर शहरों से अलग बना गज़ीर हो चुके थे। इस सफ़र में के मुकाम पर एक यहूदी आलिम बहरा राहिब से मुलाकात हुई तो इसने अबू तालिब से कसम खा कर कहा कि ये अल्लाह के नबी हैं, मैं इनके इलामात को तो रात में पाता हूँ। और कहा कि अगर आप इन्हें शाम ले गए तो यहूदी इनको कत्ल कर देंगे क्योंकि ये तो रात तो मनसूख करने वाले हैं। चनाचा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा ने आपको मक्का वापस भेज दिया। हर्ब फिजार और हरफ अल फजूर में शिरकत।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 15 برس تھی تو قریش اور کیس و اعلان میں خطرناک اور مشہور جنگ ہوئی۔ چونچہ قریش میں حق پر تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کا ساتھ دیا اور حق کی تائیدات فرمائی۔ ایسی لڑائی کے نقصانات سے تنگ آ کر خاندان ہاشم زہرا تیم نے حلف الفضل کے نام سے ایک امن معاہدہ کیا، جس کے تحت مظلوم کی مدد اور ظالم کو مکہ سے نکالنے پر اتفاق ہوا۔ آپ نے اس معاہدے میں شرکت فرما کر پہلے صلہ رحمی کا ثبوت دیا اور بعد میں اذاں عصبیت کے خلاف قدم اٹھایا۔ عہد نبوت میں فرمایا کرتے تھے کہ اس معاہدے کے مقابلے میں اگر مجھ سے اونٹ بھی دیے جاتے تو نہ بدلتا، اور مجھے آج بھی ایسے معاہدے امن کے لیے بلایا جائے تو میں حاضر ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک بچپن اور جوانی۔ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپن اور جوانی انتہائی پاکیزہ رہی۔ بچپن کے کھیل تماشوں سے بھی الگ رہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ سچ بولا، حیادار اور پاکیزہ رہے، تمام اخلاقی برائیوں سے دور رہے، مشرق اور مراسم شرک سے ہمیشہ دور رہے، رسوم جاہلیت میں کبھی شرکت نہیں کی، عرب کی غلط رسموں اور برائیوں کی کبھی حمایت نہیں کی۔ بچپن میں فقط 2 مرتبہ کی شادی وغیرہ کے مجلس میں شرکت کی، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی مشاغل سے بچا لیا۔ پہلا سفر تجارت اور سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں سے نکاح۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پاکیزہ اخلاق، اعلیٰ کردار اور صداقت و دیانت کی وجہ سے اہل مکہ میں بڑا شہرہ رکھتے تھے اور ابو طالب کی میت میں بعض تجارتی سفر بھی کر چکے تھے۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مکہ میں ایک مالدار اعلیٰ کردار کی خاتون تھی اور متعارف لوگوں کے ذریعے تجارت کرتی تھی، انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اس شہرت کی وجہ سے آپ کو تجارت کی پیشکش کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول فرمایا اور سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہ کے غلام مصر کے ساتھ شام کا سفر کیا۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس تجارت سے بھی زیادہ نفع ہوا۔ غلام مصر نے ان تمام خوبیوں اور بزرگوں کا ذکر سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سنایا جو اس نے دوران سفر خود دیکھی تھی، اور ان اوصاف کو سن کر سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود درخواست کر کے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کر لیا۔ حالانکہ سیدہ خدیجہ اس سے پہلے بڑے سرداروں کی درخواست رد کر چکی تھی۔ نکاح کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 سال جبکہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ کی عمر 40 یا 45 سال تھی۔ نکاح کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال جبکہ سیدہ خدیجہ کی عمر 40 یا 45 سال تھی۔ یہاں پہنچ کر ایک طرف آپ کی پاکیزہ ازدواجی زندگی کا ایک باب کھلتا ہے تو دوسری جانب تجارتی اسرار اور اخلاق عالیہ کی بنا پر قائم ہونے والے حلقہ احباب کا سراغ ملتا ہے۔ تعمیر کعبہ اور فتح کا سدباب۔ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 35 سال تھی۔ قریش نے کعبہ کی عمارت کی از و تعمیر شروع کی کیونکہ سیلاب کی وجہ سے کعبہ کی دیواریں پھٹ چکی تھی۔ عمارت بننے میں سبھی قبیلے شامل تھے، مگر جب حجرہ اسود کو رکھنے کا موقع آیا تو قریش میں سخت اختلاف ہو گیا کیونکہ ہر شخص چاہتا تھا کہ یہ کام اس کے ہاتھ سے ہو۔ نوبت یہاں تک پہنچی گئی کہ تلواریں کھینچ لی گئی۔ ہر جھگڑا 5 دن برپا رہا لیکن کوئی فیصلہ نہ ہوا۔ 5ویں دن قریش کے سب سے معمر شخص ابو امیہ بن
وغیرہ نے رائے دی کہ کل صبح جو شخص سب سے پہلے حرم مسجد میں آئے گا وہی ثالث قرار دیا جائے گا اور اس کا فیصلہ حتمی سمجھا جائے۔ سب سے یہ رائے تسلیم کر لی۔ خدا کی قدرت کے صبح سب سے پہلے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مبارک میں داخل ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہی سب نے حاضر الامین فضیانہ میں آمین ہیں، ہم ان کے فیصلے سے راضی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چادر بچھوا کر حجر اسود اس پر رکھ کر فرمایا کہ اس چادر کو اطراف سے ہر قبیلے کا ایک ایک آدمی پکڑے اور سب مل کر اٹھائیں۔ چنانچہ سب نے اٹھا کر مقام حجرت اسود کے قریب رکھ دیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے ہاتھوں حجر اسود کو اس کے مقام پر نصب کر دیا۔ سبحان اللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حکیمہ نے فیصلے سے جہاں عرب ایک خوفناک جنگ سے بچ گئی، وہیں اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عرب عوام کا نہیں بلکہ عرب سردار کا سردار اور فیصل بنا دیا۔ خلوص نشینی اور آثار نبوت یہ گویا اشارہ تھا کہ دین علیہ کی عمارت کا آخری تکمیل پتھر بھی انہیں مبارک ہاتھوں سے نصب ہوا۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔